زخمی ہے فاطمہ ٹوٹی ہے پسلیاں یا صاحب زمان زخمی ہے فاطمہ ٹوٹی ہے پسلیاں یا صاحب زمان دے کر ستائے آپ کو ٹوٹی ہے پسلیاں یا صاحب زمان زخمی ہے فاطمہ ٹوٹی ہے پسلیاں یا صاحب زمان دے کر صدائے آپ کو لیتی ہے ہچکیاں یا صاحب زمان زخمی ہے فاطمہ ٹوٹی ہے پسلیاں زخمی ہے فاطمہ ٹوٹی ہے پسلیاں پہلو شکست ہو گیا جلدی سنبھال لو بنت نبی کو آگ سے آ کر نکال لو مولا تمہاری دادی ہے افضل جو بھوت راب ہے کل کائنات سے خیبر کو فتحت سے لے کیا اپنے ہاتھ سے فاطمہ
فاطمه يا صاحب الزمان.